أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. ترجمہ: اے ایمان والو، تمام عہد پورے کیا کرو، تمہارے لیے چھپائے جانور حلال کر دیے گئے سوائے ان کے جو آگے تمہارے سامنے بیان کیے جائیں گے، لیکن احرام کی حالت میں شکار حلال نہ سمجھو، بے شک اللہ جو چاہتا ہے حکم فرماتا ہے. عقود کا معنی عہد ہیں، انہیں پورا کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس سے مراد کون سے عہد ہیں، اس بارے میں مفسرین کے چند اقوال ہیں. نمبر ایک، امام ابن جریج رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہاں اہل کتاب کو خطاب فرمایا گیا ہے، اور معنی یہ ہے کہ اہل کتاب مومنوں، میں نے گزشتہ کتابوں میں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے اور آپ کی اطاعت کرنے کے متعلق جو تم سے عہد لی ہیں وہ پورے کرو. بعض مفسرین کا قول ہے کہ اس آیت میں خطاب مومنین کو ہے، انہیں اپنے عہد پورا کرنے کا حکم دیا گیا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ان عقود یعنی عہدوں سے مراد ایمان اور وہ عہد ہیں جو حرام و حلال کے متعلق قرآن پاک میں لیے گئے. بعض مفسرین کا قول ہے کہ اس میں مومنین کے باہمی معاہدے مراد ہیں. وحلت لکم، تمہارے لیے حلال کر دیے گئے، یہاں سے حلال جانوروں کا بیان کیا گیا ہے. چنانچہ فرمایا کہ جن کی حرمت شریعت میں بیان ہوئی ہے ان کے سوا تمام چھپائے تمہارے لیے حلال کیے گئے. اس میں ان کفار کا رد ہے جو بتوں کے نام پر چھوڑے ہوئے جانور، بحیرہ، صاحبہ وغیرہ کو حرام سمجھتے تھے. اس سے معلوم ہوا کہ حرام صرف وہ ہے جسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرام فرما دیں. حلال کے لیے خاص دلیل کی ضرورت نہیں، کسی چیز کا حرام نہ ہونا ہی حلال کی دلیل ہے. جس طرح اس آیت میں واضح طور پر فرما دیا گیا، اس سے ان لوگوں کو عبرت حاصل کرنی چاہیے جو مسلمانوں کے پاکیزہ کھانوں کو ہیلے بہانوں سے حرام بلکہ شرک قرار دیتے رہتے ہیں. احرام کی حالت میں خشکی کا شکار کرنا حرام ہے، جبکہ دریائی شکار جائز ہے. خیال رہے کہ محرم یعنی احرام والے کا شکار کیا ہوا نہ محرم کو حلال ہے اور نہ غیر کو. احرام خواہ حج کا ہو یا عمرہ کا، اس صورت کے آخر میں بھی محرم کے شکار کے مسائل کا بیان آئے گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله ان اللہ شدید العقاب. ترجمہ: اے ایمان والو، اللہ کی نشانیاں حلال نہ ٹھہرا لو، اور نہ ادب والے مہینے، اور نہ حرم کو بھیجی گئی قربانیاں، اور نہ حرم میں لائے جانے والے وہ جانور جن کے گلے میں علامتی پٹے ہوں، اور نہ ادب والے گھر کا قصد کر کے آنے والوں کے مال و عزت کو جو اپنے رب کا فضل اور اس کی رضا تلاش کرتے ہیں. اور جب احرام سے باہر جاؤ تو شکار کر سکتے ہو، اور تمہیں کسی قوم کی دشمنی اس وجہ سے زیادتی کرنے پر نہ ابھارے کہ انہوں نے تمہیں مسجد حرام سے روکا تھا، اور نیکی اور پرہیزگاری پر ایک دوسرے کی مدد کرو، اور گناہ اور زیادتی پر باہم مدد نہ کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ شدید عذاب دینے والا ہے. اس آیت میں دین کی نشانیوں کی قدر کرنے کا حکم فرمایا ہے، اور معنی یہ ہے کہ جو چیزیں اللہ نے فرض کیں اور جو منع فرمائی سب کی حرمت کا لحاظ رکھو. نیز جو چیزیں اللہ کی نشانیاں قرار پا جائیں ان کا احترام کرنا بہت ضروری ہے، لہذا دینی عظمت والی چیزوں کا احترام کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ حج: اور جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کا تقویٰ ہے. اس شاعر اللہ یعنی اللہ کی نشانیوں میں خانہ کعبہ، قرآن پاک، مساجد، اذان، بزرگوں کے مزارات وغیرہ سب ہی داخل ہیں، بلکہ جس چیز کو اللہ کے مقبول بندوں سے نسبت ہو جائے وہ بھی شاعر اللہ بن جاتی ہے. جیسے حضرت حاجر رضی اللہ عنہ کے قدم صفا مروہ پہاڑوں پر پڑے تو وہ پہاڑ شاعر اللہ بن گئے، اور رب کریم نے فرما دیا سورہ بقرہ: بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں سے ہیں. ولا شہر الحرام،
او نہ حرمت والے مہینوں کو. فرمایا گیا کہ حرمت والے مہینوں کو حلال نہ ٹھہرا لو. محترم مہینے چار ہیں، رجب، ذیقعد، ذوالحجہ اور محرم. زمانے جاہلیت میں بھی کفار ان کا ادب کرتے تھے اور اسلام نے بھی ان کا احترام باقی رکھا. یاد رہے کہ اولا اسلام میں ان مہینوں میں جنگ حرام تھی، اب ہر وقت جہاد ہو سکتا ہے، لیکن ان کا احترام بدستور باقی ہے. ولی الحدیہ ولی القلائد، او نہ حرم کی قربانیاں او نہ علامتی پٹے والی قربانیاں. حرم کے لوگ قربانیوں کے گلے میں حرم شریف کے درختوں کی چھال وغیرہ سے ہار بن کر ڈالتے تھے تاکہ دیکھنے والے جان لے کہ یہ حرم کو بھیجی ہوئی قربانیاں ہیں اور ان سے چھیڑ خانی نہ کریں. حرم شریف کے ان قربانیوں کو کے احترام کا حکم دیا گیا ہے. ولا امین البیت الحرام، اور نہ ادب والے گھر کا قصد کر کے آنے والوں کے مال و عزت کو. ادب والے گھر کا قصد کر کے آنے والوں سے مراد حج و عمرہ کرنے والے کرنے کے لیے آنے والے ہیں. آیت کا شان نزول یہ ہے کہ شرائب بن ہند ایک مشہور بدبخت تھا. وہ مدینہ طیبہ آیا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق خدا کو کیا دعوت دیتے ہیں؟ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے رب پر ایمان لانے اور اپنی رسالت کی تصدیق کرنے اور نماز قائم رکھنے اور زکوٰۃ دینے کی دعوت دیتا ہوں. وہ کہنے لگا، بہت اچھی دعوت ہے، میں اپنے سرداروں سے رائے لے لوں تو میں بھی اسلام لاؤں گا اور انہیں بھی لاؤں گا. یہ کہہ کر وہ چلا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آنے سے پہلے ہی اپنے اصحاب کو خبر دے دی تھی کہ قبیلہ ربیعہ کا ایک شخص آنے والا ہے جو شیطانی زبان بولے گا. اور اس کے چلے جانے کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کافر کا چہرہ لے کر آیا اور غدار اور بد عہد کی طرح پیٹ پھیر کر گیا، یہ اسلام لانے والا نہیں. چنانچہ اس نے فریب گیا اور مدینہ شریف سے نکلتے ہوئے وہاں کے مویشی اور اموال لے گیا. اگلے سال وہ جمامہ کے حاجیوں کے ساتھ تجارت کا کثیر سامان اور حج کی کلادہ پوش یعنی مخصوص ہار والی قربانیاں لے کر حج کے ارادہ سے نکلا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے. راستے میں اصحاب اکرام نے اسی شرائع کو دیکھا اور چاہا کہ مویشی اس سے واپس لے لیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور حکم دیا گیا کہ جو حج کے ارادے سے نکلا ہو اسے کچھ نہ کہا جائے. وَإِذَا خَلَلْتُمْ، اور جب تم احرام سے فارغ ہو جاؤ. احرام سے فارغ ہونے کے بعد حرم شریف سے باہر شکار کرنے کی اجازت ہے. یہ حکم در حقیقت ایک اجازت ہے، مگر یہ اباحت یعنی جائز ہونا ایسی قطعی ہے کہ اس کا منکر کافر ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ، اور تمہیں براغی اختہ نہ کرے. مراد یہ ہے کہ اہل مکہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے اصحاب کو حدیبیہ کے دن عمرہ کرنے سے روکا، لیکن تم ان کے معاندانہ فعل کا انتقام نہ لو. البتہ یہ یاد رہے کہ اب کافر کو مسجد حرام سے روکا جائے گا، کیونکہ بعد میں ممانعت کا حکم نازل ہو گیا تھا. چنانچہ فرمان باری تعالیٰ ہے سورہ توبہ، مشرک نرے ناپاک ہیں تو اس برس کے بعد وہ مسجد حرام کے پاس نہ آنے پائیں. وتعاونوا، اور ایک دوسرے کی مدد کرو. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے دو باتوں کا حکم دیا ہے، نمبر ایک نیکی اور پرہیزگاری پر ایک دوسرے کی مدد کرنے کا، اور نمبر دو گناہ اور زیادتی پر باہمی تعاون نہ کرنے کا. بر سے مراد ہر وہ نیک کام ہے جس کے کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے، اور تقوی سے مراد یہ ہے کہ ہر اس کام سے بچا جائے جس سے شریعت نے روکا ہے. اسم سے مراد گناہ ہے اور عدوان سے مراد اللہ تعالیٰ کی حدود میں حد سے بڑھنا. ایک اور یہ ہے کہ اسم سے مراد کفر ہے اور عدوان سے مراد ظلم یا بدعت ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نیکی سے مراد سنت کی پیروی کرنا ہے. حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور گناہ کے بارے میں پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نیکی حسن اخلاق ہے اور گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے اور لوگوں کا اس وقت اس سے واقف ہونا تجھے ناپسند ہو. یہ انتہائی جامع آیت مبارکہ ہے. نیکی اور تقویٰ میں ان کی تمام انواع و اقسام داخل ہیں، اور اسم اور عدوان میں ہر وہ چیز شامل ہے جو گناہ اور زیادتی کے زمرے میں آتی ہو. علم دین کی اشاعت میں وقت، مال، درس و تدریس اور تحریر وغیرہ سے ایک دوسرے کی مدد کرنا، دین اسلام کی دعوت اور اس کی تعلیمات دنیا کے ہر گوشے میں پہنچانے کے لیے باہمی تعاون کرنا، اپنی اور دوسروں کی عملی حالت سدھارنے میں کوشش کرنا، نیکی کی دعوت دینا اور برائی سے منع کرنا، ملک و ملت کے اجتماعی مفادات میں ایک دوسرے سے تعاون کرنا، سوشل ورک اور سماجی خدمات سب اس میں داخل ہے. گناہ اور ظلم میں کسی کی بھی مدد نہ کرنے کا حکم ہے. کسی کا حق مارنے میں
دوسروں سے تعاون کرنا، رشوتیں لے کر فیصلے بدل دینا، جھوٹی گواہیاں دینا، بلا وجہ کسی مسلمان کو پھنسا دینا، ظالم کا اس کے ظلم میں ساتھ دینا، حرام و ناجائز کاروبار کرنے والی کمپنیوں میں کسی بھی طرح شریک ہونا، بدی کے اڈوں میں نوکری کرنا، یہ سب ایک طرح سے برائی کے ساتھ تعاون ہے اور ناجائز ہے۔ سبحان اللہ، قرآن پاک کی تعلیمات کتنی عمدہ اور اعلیٰ ہیں، اس کا ہر حکم دل کی گہرائیوں میں اترنے والا، اس کی ہر آیت گمراہوں اور گمراہ گروں کے لیے روشنی کا ایک مینار ہے۔ اس کی تعلیمات سے صحیح فائدہ اسی وقت حاصل کیا جا سکتا ہے جب ان پر عمل بھی کیا جائے۔ افسوس، فی زمانہ مسلمانوں کی ایک تعداد عملی طور پر قرآنی تعلیمات سے بہت دور جا چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ سبھی مسلمانوں کو قرآن کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتردیۃ والنطیحۃ وما اکل السبع الا ما ذکیتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور الرحیم۔ ترجمہ، تم پر حرام کر دیا گیا ہے مردار اور خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جس کے ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو، اور وہ جو گلا گھونٹنے سے مرے، اور وہ جو بغیر دھاری دار چیز کی چوٹ سے مارا جائے، اور جو بلندی سے گر کر مرا ہو، اور جو کسی جانور کے سینگ مارنے سے مرا ہو، اور وہ جسے کسی درندے نے کھا لیا ہو مگر درندوں کا شکار کیا ہوا وہ جانور جنہیں تم نے زندہ پا کر ذبح کر لیا ہو، اور جو کسی بت کے آستانے پر ذبح کیا گیا ہو، اور حرام ہے کہ پاں سے ڈال کر قسمت معلوم کرو، یہ گناہ کا کام ہے۔ آج تمہارے دین کی طرف سے کافر نا امید ہو گئے، تو ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، اور میں نے تم پر اپنی نعمت پوری کر دی، اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ تو جو بھوک پیاس کی شدت میں مجبور ہو اس حال میں کہ گناہ کی طرف مائل نہ ہو تو وہ کھا سکتا ہے، تو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ سورت کی پہلی آیت میں فرمایا تھا کہ تم پر جو پائے حلال ہیں سوائے ان جو پائیوں کے جو آگے بیان کیے جائیں گے، یہاں انہی کا بیان ہے اور 11 چیزوں کے حرام ہونے کا ذکر کیا گیا ہے۔ نمبر 1، مردار یعنی جس جانور کے لیے شریعت میں ذبح کا حکم ہو اور وہ بے ذبح مر جائے۔ نمبر 2، بہنے والا خون۔ نمبر 3، سور کا گوشت اور اس کے تمام اعضاء۔ نمبر 4، وہ جانور جس کے ذبح کے وقت غیر خدا کا نام لیا گیا ہو، جیسے کہ زمانے جاہلیت کے لوگ بتوں کے نام پر ذبح کرتے تھے، اور جس جانور کو ذبح تو صرف اللہ کے نام پر کیا گیا ہو مگر دوسرے اوقات میں وہ غیر خدا کی طرف منسوب رہا ہو، وہ حرام نہیں، جیسے کہ عبداللہ کی گائے، عقیقے کا بکرا، ولیمہ کا جانور، یا وہ جانور جن سے اولیاء کی ارواح کو ثواب پہنچانا منظور ہو، ان کو ذبح کے وقت کے علاوہ اولیاء کے ناموں سے نامزد کیا جائے مگر ذبح ان کا فقط اللہ کے نام پر ہو، اس وقت کسی دوسرے کا نام نہ لیا جائے، وہ حلال و طیب ہے۔ اس آیت میں صرف اسی کو حرام فرمایا گیا ہے جس کو ذبح کرتے وقت غیر خدا کا نام لیا گیا ہو۔ جو لوگ ذبح کی قید نہیں لگاتے وہ آیت کے معنی میں غلطی کرتے ہیں، اور ان کا قول تمام معتبر تفاسیر اور خود مفہوم قرآن کے خلاف ہے۔ نمبر 5، گلا گھونٹ کر مارا ہوا جانور۔ نمبر 6، وہ جانور جو لاٹھی، پتھر، ڈیلے، گولی، چھرے یعنی بغیر دھاردار چیز سے مارا گیا ہو۔ نمبر 7، جو گر کر مرا ہو، خواہ پہاڑ سے یا کنویں وغیرہ میں۔ نمبر 8، وہ جانور جسے دوسرے جانور نے سینگ مارا ہو اور وہ اس کے صدمے سے مر گیا ہو۔ نمبر 9، وہ جسے کسی درندہ نے تھوڑا سا کھایا ہو اور وہ اس کے زخم کی تکلیف سے مر گیا ہو، لیکن اگر یہ جانور مر نہ گئے ہوں اور ایسے واقعات کے بعد زندہ بچ گئے ہوں، پھر تم انہیں باقاعدہ ذبح کر لو تو وہ حلال ہیں۔ نمبر 10، وہ جو کسی بت کے تھان پر بطور عبادت کے ذبح کیا گیا ہو، جیسا کہ اہل جاہلیت نے کعبہ شریف کے گرد 360 پتھر نصب کیے تھے جن کی وہ عبادت کرتے اور ان کے لیے ذبح کرتے تھے، اور اس ذبح سے ان کی تعظیم و تقرب کی نیت کرتے تھے۔ اس صورت کا بطور خاص اس لیے ذکر کیا گیا ہے کہ یہ طریقہ بطور خاص ان میں رائج تھا۔ نمبر 11، کسی کام وغیرہ کا حکم معلوم کرنے کے لیے پانسہ ڈالنا،
زمانہ جاہلیت کے لوگوں کو جب سفر یا جنگ یا تجارت یا نکاح وغیرہ کا کام درپیش ہوتا ہے تو وہ تین تیروں سے پانسے ڈال دے اور جو ہاں یا نہ نکلتا اس کے مطابق عمل کرتے اور اس کو حکم الہی جانتے، ان سب کی ممانعت فرمائی گئی۔ پھر فرمایا آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا۔ تکمیل دین سے متعلق یہ آیت مبارکہ حجۃ الوداع میں عرفہ کے روز جمعہ کے دن عصر کے بعد نازل ہوئی اور بتا دیا گیا کہ حرام و حلال کے جو احکام ہیں وہ اور قیاس کے قانون سب مکمل کر دیے۔ اس لیے اس آیت کے نزول کے بعد بیان حلال و حرام کی کوئی آیت نازل نہ ہوئی، اگرچہ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ نازل ہوئی جو واعظ و نصیحت پر مشتمل ہے۔ بعض مفسرین کا قول ہے کہ دین کامل کرنے کے معنی اسلام کو غالب کرنا ہے، جس کا یہ اثر ہے کہ حجۃ الوداع میں جب یہ آیت نازل ہوئی تو کوئی مشرک مسلمانوں کے ساتھ حج میں شریک نہ ہو سکا۔ ایک قول یہ ہے کہ آیت کا معنی یہ ہے کہ میں نے تمہیں دشمن سے امن دی۔ ایک قول یہ ہے کہ دین کا اکمال یعنی مکمل کرنا یہ ہے کہ وہ پچھلی شریعتوں کی طرح منسوخ نہ ہوگا اور قیامت تک باقی رہے گا۔ اس آیت کے متعلق بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک یہودی آیا، اس نے کہا اے امیر المومنین رضی اللہ عنہ، آپ کی کتاب میں ایک آیت ہے، اگر وہ ہم یہودیوں پر نازل ہوئی ہوتی تو ہم اس کے نازل ہونے کے دن عید مناتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اسے فرمایا کون سی آیت؟ اس یہودی نے یہی آیت پڑھی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں اس دن کو جانتا ہوں جس میں یہ آیت نازل ہوئی تھی اور اس کے نازل ہونے کے مقام کو بھی پہچانتا ہوں، وہ مقام عرفات کا تھا اور دن جمعہ کا۔ آپ کی مراد اس سے یہ تھی کہ ہمارے لیے وہ دن عید ہے۔ نیز ترمذی شریف میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ سے بھی ایک یہودی نے ایسے ہی کہا تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جس روز یہ نازل ہوئی اس دن دو عیدیں تھیں، جمعہ اور عرفہ۔ اس سے معلوم ہوا کہ کسی دینی کامیابی کے دن کو خوشی کا دن منانا جائز اور صحابہ کرام سے ثابت ہے، ورنہ حضرت عمر اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم صاف فرما دیتے کہ جس دن کوئی خوشی کا واقعہ ہو اس کی یادگار قائم کرنا اور اس روز کو عید منانا ہم بدعت جانتے ہیں۔ اس سے ثابت ہوا کہ عید میلاد منانا جائز ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی سب سے عظیم نعمت کی یادگار اور شکر گزاری ہے۔ فرمایا اور میں نے تم پر اپنی نعمت پوری کر دی۔ مراد یہ ہے کہ مکہ مکرمہ فتح فرما کر میں نے تم پر اپنی نعمت پوری کر دی۔ مکہ مکرمہ کی فتح اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت تھی۔ پھر فرمایا اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا، یعنی میں نے تمہارے لیے دین کے طور پر اسلام کو پسند کر لیا اور اس کے سوا کوئی اور دین قبول نہیں۔ اس آیت سے کئی احکام معلوم ہوئے۔ پہلے یہ کہ صرف اسلام اللہ کو پسند ہے، یعنی جو اب دین محمدی کی صورت میں ہے، باقی سب دین اب ناقابل قبول ہیں۔ دوسرا یہ کہ اس آیت کے نزول کے بعد قیامت تک اسلام کا کوئی حکم منسوخ نہیں ہو سکتا۔ تیسرا یہ کہ اصول دین میں زیادتی کمی نہیں ہو سکتی، اجتہادی فروعی مسئلے ہمیشہ نکلتے رہیں گے۔ چوتھا یہ کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں بن سکتا، کیونکہ دین کامل ہو چکا، سورج نکل آنے پر چراغ کی ضرورت نہیں۔ لہذا قادیانی جھوٹے بے دین اور خدا کے کلام اور دین کو ناقص سمجھنے والے ہیں۔ پانچواں یہ کہ اسلام کو چھوڑ کر کوئی لاکھوں نیکیاں کرے خدا کو پیارا نہیں، کیونکہ اسلام جڑ ہے اور اعمال شاخیں اور پتے، وہ جڑ کٹ جانے کے بعد شاخوں اور پتوں کو پانی دینا بیکار ہے۔ پھر فرمایا تو جو بھوک پیاس کی شدت میں مجبور ہو۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اوپر حرام چیزوں کا بیان کر دیا گیا، لیکن جب کھانے پینے کو کوئی حلال چیز میسر ہی نہ آئے اور بھوک پیاس کی شدت سے جان پر بن جائے، اس وقت جان بچانے کے لیے بقدر ضرورت کھانے پینے کی اجازت ہے، اس طرح کے گناہ کی طرف مائل نہ ہو، یعنی ضرورت سے زیادہ نہ کھائے اور ضرورت اسی قدر کھانے سے رفع ہو جاتی ہے جس سے خطرہ جان جاتا رہے۔ یسألونک ماذا احل لهم قل احل لکم الطیبات وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ فکلوا مما امسکنا علیکم وذکروا اسم اللہ علیہ واتقوا اللہ ان اللہ سریع الحساب۔ ترجمہ، اے حبیب تم سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا حلال ہوا، تم فرما دو کہ حلال کی گئیں تمہارے لیے پاک چیزیں اور ان شکاری جانوروں کا شکار جنہیں تم نے شکار پر دوڑاتے ہوئے شکار کرنا سکھا دیا ہے، تم انہیں وہ سکھاتے ہو جس کی اللہ نے تمہیں تعلیم دی ہے، تو اس میں سکھاؤ جو وہ شکار کر کے تمہارے لیے روک دیں۔ وہ شکاری جانور کے چھوڑتے وقت اس پر اللہ کا نام لو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔
جی آئے حضرت عدی بن حاتم اور حضرت زید بن محلحل رضی اللہ عنہم کے حق میں نازل ہوئی، جن کا نام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید الخیر رکھا تھا. ان دونوں صاحبوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ کتے اور باز کے ذریعے سے شکار کرتے ہیں، تو کیا ہمارے لیے حلال ہے؟ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. آیت میں طیبات کو حلال فرمایا گیا ہے، اور طیبات وہ چیزیں ہیں جن کی حرمت قرآن و حدیث اور اجماع و قیاس میں سے کسی سے ثابت نہیں ہے. ایک قول یہ بھی ہے کہ طیبات وہ چیزیں ہیں جن کو سلیم الطبع لوگ پسند کرتے ہیں، اور خبیث وہ چیزیں ہیں جن سے سلیم طبیعتیں نفرت کرتی ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ کسی چیز کی حرمت پر دلیل نہ ہونا بھی اس کی حلت کے لیے کافی ہے. شکاری جانوروں سے کیا وہ شکار بھی حلال ہے، خواہ وہ شکاری جانور درندوں میں سے ہوں، جیسے کتے اور چیتے کے شکار، یا شکاری جانور کا تعلق درندوں سے ہو، جیسے شکرے، باز، شاہین وغیرہ کے شکار. جب اس طرح صدا کر ان کی تربیت کر دی جائے تو وہ کہ وہ جو شکار کریں اس میں سے نہ کھائیں، اور جب شکاری ان کو چھوڑے تب شکار پر جائیں، اور جب بلائے واپس آ جائیں. ایسے شکاری جانوروں کو معلم یعنی سکھائے ہوا کہتے ہیں. پھر فرمایا، جو وہ شکار کر کے تمہارے لیے روک دیں، یعنی تمہارے سدائے ہوئے شکاری کتے یا جانور جب شکار کر کے لائیں اور اس میں سے خود کچھ نہ کھائیں، تو اگرچہ جانور مر گیا ہو تب بھی حلال ہے، اور اگر کتے نے کچھ کھا لیا ہو تو حرام ہے، کہ یہ اس نے اپنے لیے شکار کیا، تمہارے لیے نہیں. آیت کا خلاصہ، آیت سے جو معلوم ہوتا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جس شخص نے کتا یا شکر وغیرہ کوئی شکاری جانور شکار پر چھوڑا تو اس کا شکار چند شرطوں سے حلال ہے. نمبر ایک، شکاری جانور مسلمان یا کتابی کا ہو اور سکھایا ہوا ہو. نمبر دو، اس نے شکار کو زخم لگا کر مارا ہو. نمبر تین، شکاری جانور بسم اللہ یا اللہ اکبر کہہ کر چھوڑا گیا ہو. نمبر چار، اگر شکاری کے بعد شکار زندہ پہنچا ہو تو اس کو بسم اللہ یا اللہ اکبر کہہ کر ذبح کرے. اگر ان شرطوں میں سے کوئی شرط نہ پائی گئی تو حلال نہ ہوگا. مثلا اگر شکاری جانور یعنی سکھائے ہوا نہ ہو، یا اس نے زخم نہ کیا ہو، یا شکار پر چھوڑتے وقت جان بوجھ کر بسم اللہ یا اللہ اکبر نہ پڑا ہو، یا شکار زندہ پہنچا ہو اور اس کو ذبح نہ کیا ہو، یا سکھائے ہوئے جانور کے ساتھ نہ سکھائے ہوا جانور بھی شکار میں شریک ہو گیا ہو، یا ایسے شکاری جانور شریک ہو گیا ہو جس کو چھوڑتے وقت بسم اللہ یا اللہ اکبر نہ پڑا گیا ہو، وہ شکاری جانور مجوسی یا کافر کا ہو، ان سب صورتوں میں وہ شکار حرام ہے. تیر سے شکار کرنے کا بھی یہی حکم ہے، اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر تیر مارا اور اس سے شکار زخمی ہو کر مر گیا تو حلال ہے، اور اگر نہ مرا تو دوبارہ اس کو بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر ذبح کرے. اگر اس پر بسم اللہ نہ پڑھی، یا تیر کا زخم اس کو نہ لگایا، یا زندہ پانے کے بعد اس کو ذبح نہ کیا، ان سب صورتوں میں حرام ہے.